बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसलमानों से पे दर पे शिकस्तें खाकर फारसी शहनशाह यज़्दगर्द का जहन ऐसा उलझा था कि वो जहनी मरीज बन गया। अगर कुरान और नौरीन उसके साथ नहीं होती तो वो पागल हो चुका होता। ये दोनों औरतें उसे जज्बाती सहारा देती रहती थीं। यज़दी। दूसरी सुबह नौरीन ने यज़्दगर्द से कहा, क्या ये बेहतर नहीं कि हम इस हकीकत को कबूल कर लें कि इराक सुल्तनत फारस से निकल गया है? यज़्दगर्द ने कोई जवाब देने की बजाय माँ के चेहरे पर नजरें गाड़ दी। हाँ यज़दी, कुरान ने कहा, हमारे पास अब कुछ नहीं रह गया। जरा देखो, हमारे पास फौज कितनी रह गई है, जर्नैल कितने रह गए हैं। हमें अब इराक की सरहद से निकल जाना चाहिए। यज़्दगर्द के चेहरे पर ऐसा तासुर आ गया जैसे ये मशवरा उसे अच्छा लगा हो। वो कुछ कहने ही लगा था कि बाहर शोर उठने लगा और ये शोर बढ़ता ही गया। शहनशाह फारस, उसे बड़ी बुलंद आवाज सुनाई दी, हमें बताओ हम कहाँ जाएं? बाहर आओ, एक और आवाज आई। शोर और ज्यादा बुलंद हो गया। ये एक हजूम का शोर था। फिर ऐसी आवाजें सुनाई देने लगी जैसे शाही मुहाफिज दस्ता हजूम को जबरदस्ती मुंतशिर कर रहा हो। यज़्दगर्द दौड़ता हुआ बाहर निकला। बाहर मदाइन जलूला और हुलवान के शहरियों का हजूम था। लोग अपने जर्नैलों के खिलाफ ही नहीं बल्कि यज़्दगर्द के खिलाफ भी नारे लगा रहे थे और मुहाफिज दस्ते के सिपाही हजूम को पीछे धकेल रहे थे। तुम लोग फौरन यहाँ से चले जाओ। मुहाफिज दस्ते के कमांडर ने हजूम को खबरदार किया। ना गए तो तुम पर घोड़े दौड़ा दिए जाएंगे। दुश्मन के आगे भागने वालों के घोड़े अपनी रियाया पर ही दौड़ाए जाते हैं। एक आदमी ने बुलंद आवाज से कहा, ये धमकी बाहर जाकर अरबी मुसलमानों को क्यों नहीं देते? एक और ने कहा, मुसलमानों के सामने जाने की इनमें जुर्रत ही कहाँ है? तंज का एक और तीर चला। तुम लोग क्या चाहते हो? यज़्दगर्द ने आगे होकर पूछा। अपनी हिफाजत, उसे जवाब मिला। और हम ये चाहते हैं कि हमें धोखे में ना रखा जाए। एक और आवाज आई। ये उस हजूम की आवाजें थी और आवाजें भी थे। यज़्दगर्द यूं बेहाल होता जा रहा था जैसे उसके जिस्म में तीर उतरते जा रहे हों। उसके आगे सजदे करने वाले लोग उसे अपने आगे झुकने पर मजबूर कर रहे थे और वो झुकता चला जा रहा था। वो जहनी तौर पर बेदार हो गया था। उसने हकीकत को कबूल करना शुरू कर दिया था। उसकी शहाना जिंदगी में, बल्कि किसरा की शहनशाही की तारीख में, यह हकीकत पहली बार एक बादशाह के सामने आई थी कि लोग अपने आप को रियाया की बजाय कौम समझ लें और मुत्तहिद होकर अपने बादशाह के खिलाफ बागी और सरकश हो जाएं तो दुनिया का सबसे ज्यादा जाबर और जालिम बादशाह भी कौम के आगे घुटने टेक देता है। यज़्दगर्द के पास दो जर्नैल खड़े थे। एक फरोजान था और एक जवान साल जर्नैल खुसरो शनोम था। देख रहे हो तुम दोनों? यज़्दगर्द ने दोनों जर्नैलों से कहा, लानते जो तुम जर्नैलों पर पड़नी चाहिए वो मेरे मुंह पर मली जा रही हैं। तुम ही कुछ बताओ कि मैं इन लोगों को किस तरह मुतमईन करूं? क्या इनके आगे सजदे करूं या मैं खुद फौज की कमान लेकर उन अरबी मुसलमानों पर हमला करूं जो हानिकीन के पास आ चुके हैं? क्या हम हिम्मत करें तो यहीं से जवाबी हमला नहीं हो सकता? हजूम में इजाफा होता जा रहा था और बागियाना और एहतजाजी शोरगुल बढ़ता जा रहा था। इस जिगरबाज शोरगुल और नारों में यज़्दगर्द बड़ी ऊंची आवाज में अपने जर्नैलों के साथ सलाह मशवरे कर रहा था। उसके जर्नैल ये तो नहीं कह सकते थे कि वो जवाबी हमला नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि वो इसी वक्त हमला करने के लिए तैयार हैं। फेरोजान ने यह भी कहा कि हमला फौरन होना चाहिए और ज़रूर होना चाहिए। ये हमला तुम करोगे? यज़्दगर्द ने फेरोजान से कहा, जितनी फौज की तुम्हें ज़रूरत है वो फौरन तैयार करो और जिस कदर जल्दी हो सके हमला कर दो। मैं उतनी देर में इन लोगों के साथ बातें करके इन्हें मुतमईन करता हूँ और मैं कोशिश करूँगा कि इनमें से कुछ लोग लड़ाई के लिए तैयार हो जाएं। शहनशाह फारस, फेरोजान ने कहा, अब ये लोग लड़ाई में शामिल होने के लिए तैयार नहीं होंगे। इन लोगों ने हमें हर लड़ाई और हर मुहासरे में हमें अपने जवान बेटे दिए हैं। मैंने छोटे छोटे बच्चों के बापू को मैदान जंग में देखा है। उन्हें हमने तनख्वाह के बगैर जज्बात में उलझा कर लड़ाया है या हमने उन्हें इनाम के लालच दिए थे। फिर हुआ क्या शहनशाह? हमारे फौजी जो तनख्वाह भी हमसे लेते थे और रोटी भी हमसे खाते थे और शराब भी मुफ्त पीते थे, भाग गए और मरे तो इन शहरियों के बेटे मरे या छोटे छोटे बच्चों के बाप मरे। हमने किसे इनाम दिया है? अब ये लोग बिफर गए हैं। हमारा साथ ये सिर्फ इस सूरत में देंगे कि हम इन्हें कुछ करके दिखाएं। फिर कुछ करके दिखाओ, यज़्दगर्द ने कहा। खानकीन में अभी मुसलमानों की तादाद खासी कम है। हो सकता है वो अपने बाकी लश्कर का इंतजार कर रहे हों। यह भी हो सकता है कि वो वापस चले जाएं या उनका बाकी लश्कर आ जाए। उन्हें यहीं ख़त्म कर दो। फिरोजान अपने मातहत जर्नैल हुसरो शनोम को साथ लेकर चला गया और यज़्दगर्द लोगों के हजूम को मुतमईन करने की कोशिश करने लगा। फिरोजान जब वहां से चला तो कुछ आगे जाकर एक शाही मुलाजम ने उसे कान में कहा कि उसे मलका आलिया नौरीन बुला रही हैं। फिरोजान ने हुसरो शनूम से कहा कि वो चंद एक सवार दस्ते हमले के लिए तैयार रखे
وہ خود نورین کے پاس چلا گیا۔ نورین کو پتہ چل چکا تھا کہ یزدگرد نے مسلمانوں پر حملہ کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ نورین نے فیروزان کو الگ کمرے میں لے جا کر کہا، ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں، تم جانتے ہو کہ میں ماں ہوں، اور تم یہ بھی جانتے ہو کہ مجھے کس طرح مجبور کیا گیا تھا کہ اپنے بیٹے کو مدائن لا کر تحت پر بٹھاؤں۔ یہ امراء اور عوام کا مطالبہ تھا جو میں نے پورا کیا، لیکن میں اپنے بیٹے کو اس حال میں نہیں مروانا چاہتی کہ شکست بھی ہو، سلطنت فارس سے عراق جیسا زرخیز اور بڑا خطہ بھی نکل جائے اور میرا بیٹا بھی مارا جائے۔ اب تک یزدگرد بچتا چلا آ رہا ہے۔ اسے سب سے پہلا اور بہت بڑا دھوکہ رستم نے دیا تھا۔ اگر رستم قادسیہ پہنچنے میں اتنا زیادہ وقت ضائع نہ کرتا تو شاید اس کے بعد ہمیں اتنا زیادہ پسپا نہ ہونا پڑتا کہ مدائن اور جلولہ بھی ہاتھ سے نکل جاتا۔ ملکہ عالیہ، فیروزان نے کہا، وقت بہت تھوڑا ہے، آپ کی بات لمبی معلوم ہوتی ہے، کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ آپ بات کو ذرا مختصر کر دیں؟ آپ جو کہنا چاہتی ہیں وہ چند لفظوں میں کہہ دیں، میں اسے راز رکھوں گا۔ کہنا یہ ہے فیروزان، نورین نے کہا، عراق ہمارے ہاتھ سے نکل گیا ہے، میرے بیٹے کا دماغی توازن ٹھیک نہیں رہا، مجھے خطرہ نظر آنے لگا ہے کہ یزدگرد جوش میں آ کر لڑائی میں جا شامل ہوگا اور مارا جائے گا، یا وہ دماغی خرابی کی وجہ سے اپنے آپ کو خود ہی مار لے گا۔ اگر میرا یزدی پاگل ہو گیا تو مجھے یہ اطمینان تو ہوگا کہ پاگل ہی صحیح زندہ تو ہے۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ تم یزدگرد کو قائل کرو کہ وہ حلوان سے نکل جائے، آگے ہمارا بڑا شہر رے ہے، میں اسے وہاں لے جاؤں گی۔ ہاں ملکہ عالیہ، فیروزان نے کہا، شہنشاہ کو یہاں سے نکالنے کے لیے میرے پاس ایک جواد ہے، میں انہیں کہوں گا کہ اپنی فوج کی کیفیت بہت ہی مغدوش ہو گئی ہے، ہمارے کتنے ہی قابل اور نامور جرنیل مارے گئے ہیں، جرنیل تو لڑائی میں مرا ہی کرتے ہیں، لیکن شہنشاہ مارا جائے یا دشمن کی قید میں چلا جائے تو پھر کہانی ختم ہو جاتی ہے، اتنی زیادہ بے عزتی پوری سلطنت کو اور ساری قوم کو لے ڈوبتی ہے۔ میں شہنشاہ سے کہوں گا کہ وہ سلطنت کے وقار کا خیال کریں اور یہاں سے نکل جائیں۔ نورین نے فیروزان کو اپنے بازوؤں میں لے کر اور اسے اپنے ساتھ لگا کر بڑے جذباتی لہجے میں کہا، یہ کام کر دو اور پھر بولو کہ تمہیں کیسا اور کتنا انعام چاہیے۔ پہلے میں یہ کام کر لوں ملکہ عالیہ، فیروزان نے کہا، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ شہنشاہ کو یہاں سے نکال دوں گا۔ اور فیروزان وہاں سے چلا گیا۔ ادھر یزدگرد نے لوگوں کے ہجوم کے ساتھ جھوٹے سچے وعدے کر کے اور شکستوں کی ذمہ داری جرنیلوں پر ڈال کر اور جذباتی باتیں کر کے انہیں ٹھنڈا کر لیا تھا۔ لوگ بڑے آرام سے وہاں سے چلے گئے۔ یزدگرد اپنے اس چھوٹے سے محل میں چلا گیا جو شہنشاہوں کے لیے حلوان میں تعمیر کیا گیا تھا۔ اس نے لوگوں کو تو ٹھنڈا کر لیا تھا، لیکن اس کے اپنے سینے میں آگ بھڑک رہی تھی۔ وہ ابھی بیٹھا ہی تھا کہ فیروزان آ گیا۔ کیا فوج تیار ہو گئی ہے؟ یزدگرد نے پوچھا۔ تم کس وقت نکل رہے ہو؟ ہاں شہنشاہ، فیروزان نے کہا، میں نکل ہی جاتا، لیکن ایک بہت ضروری بات کرنے رک گیا ہوں۔ اب باتوں میں وقت ضائع نہ کرو فیروزان، یزدگرد نے کہا، باتیں بہت ہو چکی، اب یہ مت بھولنا کہ فارس کے امراء وزراء ہماری رعایا کی اس خواہش پر مجھے مدائن لائے تھے کہ اس تخت و تاج پر کسریٰ کے خاندان نے ایک دوسرے کا خون بہا دیا تھا۔ اس خونی سلسلے کو روکنے کے لیے مجھے لایا گیا تھا، اور اس لیے بھی کہ تحت پر کسریٰ کے خاندان کا کوئی مرد ہونا چاہیے جو فارس کو عربوں سے اس طرح بچا لے کہ عربوں کو یہی تباہ و برباد کر کے عرب پر حملہ کیا جائے۔ لیکن فیروزان، جو ہوا وہ تمہارے سامنے ہے۔ وہی لوگ جنہوں نے مجھے ایک فرشتہ سمجھ کر بلایا تھا، آج مجھ سے باغی ہو کر میرے منہ پر شکست کی سیاہی مل رہے ہیں۔ شہنشاہ فارس، فیروزان نے کہا، فتح و شکست ایک الگ بات ہے، لیکن اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں کہ آپ کی ذات سلطنت فارس کی آبرو کی علامت ہے۔ اب ہم زندگی کی آخری بازی لگا کر لڑیں گے، لیکن آپ کو حلوان سے نکل جانا چاہیے۔ وہ کیوں؟ یزدگرد نے پوچھا۔ کیا یہ بہتر نہیں کہ میں اپنی فوج اور اپنی رعایا کے ساتھ رہوں؟ نہیں شہنشاہ، فیروزان نے جواب دیا، لڑنا ہم نے ہے، ہو سکتا ہے ہم حلوان چھوڑ دیں اور باہر مسلمانوں کو نرغے میں لا کر ختم کر دیں۔ ہو سکتا ہے کہ میں حلوان کو مسلمانوں کے لیے ایسا پھندا بنا دوں کہ ان کی لاشیں ہی یہاں سے نکلیں گی۔ یہ ایسی صورتحال ہوگی کہ اس میں اگر آپ موجود رہے تو ہمیں آپ کی اور شاہی خاندانوں کی حفاظت بھی کرنی پڑے گی۔ آپ ہم پر کرم کریں اور اس ذمہ داری سے ہمیں فارغ کر دیں۔ اگر آپ یہاں رہے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ عرب آپ تک پہنچ جائیں اور آپ کو قتل کر دیں یا اپنے ساتھ ہی زندہ لے جائیں۔ اگر ایسی صورتحال پیدا ہو گئی تو پھر فارس کی تمام سلطنت میں بد دلی اور خوف پھیل جائے گا اور عربوں کی دھاک بیٹھ جائے گی۔ آپ یہاں سے نکل جائیں اور رے پہنچ جائیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ یزدگرد اپنے شاہی خاندان کے ساتھ رات کے وقت چپکے سے حلوان سے نکل گیا اور رے جا پہنچا۔ یزدگرد کو رخصت کر کے
فیروزان نے فوج کے کچھ دستے تیار کر لیے اور خسرو شنوم کو حانکین کے قریب مسلمانوں پر تیز اور شدید حملہ کرنے کی ہدایات دینے لگا۔ سب جانتے تھے کہ اس حملے کی قیادت فیروزان کرے گا، لیکن وہ خسرو شنوم کو کمان دے کر بھیج رہا تھا۔ اس کے ایک ماتحت افسر نے اس سے پوچھا کہ وہ خود کیوں نہیں جا رہا۔ یہ افسر اس کا معتمد اور رازدار معلوم ہوتا تھا۔ ملکہ عالیہ اپنے بیٹے کو زندہ رکھنا چاہتی ہیں، فیروزان نے کہا۔ اس کے کہنے پر میں نے شہنشاہ کو یہاں سے نکال دیا ہے۔ اگر شاہی خاندان موت سے ڈرتا ہے تو میں موت کے منہ میں کیوں جاؤں؟ خسرو شنوم میرا ماتحت ہے، میں اسے جہاں چاہوں بھیج سکتا ہوں اور اسے بھیج رہا ہوں۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ خسرو شنوم کو اپنے کسی مخبر یا جاسوس کے ذریعے پتہ چل گیا تھا کہ فیروزان لڑائی سے بچنے کے لیے اسے لڑنے کے لیے بھیج رہا ہے، لیکن خسرو شنوم اس کے ماتحت تھا، اس لیے نہ وہ بحث کر سکتا تھا نہ حکم عدولی۔ وہ سوار دستے لے کر نکل گیا۔ حانکین سے کچھ آگے قصر شیری تھا جو حلوان سے صرف 3 میل دور تھا۔ کاکا بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجاہدین کی قلیل سی تعداد کے ساتھ قصر شیری کے قریب کمک کے انتظار میں رکے ہوئے تھے۔ انہوں نے جلولہ اپنے ایک مجاہد کو بھیجا تھا کہ سپہ سالار سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہے کہ پیچھے آنے کی بجائے آگے بڑھ کر حلوان کو محاصرے میں لینا چاہتے ہیں تاکہ فارسیوں کو سنبھلنے اور سستانے کی مہلت نہ ملے اور وہ حلوان سے بھی نکل جائیں، اور امیر لشکر سے کہنا کہ حلوان کے ساتھ ہی عراق کی سرحد ختم ہو جاتی ہے، اگر ہم نے حلوان لے لیا تو پورا عراق لے لیا۔ فارسی اپنے فارس میں چلے جائیں گے اور شام کی طرف سے ابو عبیدہ اور خالد بن ولید ہم سے آ ملیں گے، اور یہ بھی کہنا کہ فارس کا بادشاہ یزدگرد بھی حلوان میں ہے، میں اسے گرفتار یا ہلاک کرنے کی پوری کوشش کروں گا۔ اس طرح ہم پورے فارس کی کمر توڑ سکتے ہیں۔ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک شہر فتح کر کے قاصد کو مدینہ بھیج کر حضرت عمر سے حکم لیتے تھے۔ حضرت عمر اس علاقے سے اچھی طرح واقف تھے، اس لیے وہ دونوں طرف کی فوجوں کی کیفیت، جنگی صورتحال اور دیگر احوال و قوائف پر غور کر کے حکم بھیجا کرتے تھے۔ جلولہ فتح کر کے بھی سعد بن ابی وقاص نے قاصد مدینہ بھیج دیا۔ ادھر سے کاکا بن عمر نے کمک مانگ لی۔ سعد بن ابی وقاص نے اپنے سالاروں سے صلاح و مشورہ کرنے میں خاصا وقت لے لیا۔ آخر ان سب نے فیصلہ کیا کہ مدینے سے امیر المؤمنین کا حکم بہت دنوں بعد آئے گا۔ کاکا کے ارادے اور دلائل کو بھی رد نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس کی اس تجویز اور عزم کو نظر انداز کرنا نقصان کا باعث بن سکتا تھا۔ زیادہ انتظار میں فارسیوں کو سستانے کا اور بکھری ہوئی فوج کو یکجا ہو جانے کا موقع مل جانے کا خطرہ تھا۔ حلوان میں کاکا کی مختصر سی جماعت پر حملہ کرنے کا حکم مل چکا تھا۔ سعد بن ابی وقاص نے سوچ و بچار کے بعد فیصلہ کر لیا کہ کاکا کو کمک بھیج دی جائے۔ حلوان سے خسرو شنوم کی قیادت میں سوار دستے نکل آئے اور جلولہ سے کاکا کے لیے کمک چل پڑی۔ حلوان سے قصر شیری تک کا فاصلہ صرف 3 میل تھا، لیکن جلولہ سے قصر شیری زیادہ دور تھا۔ یہ ایسے ہی تھا جیسے خسرو شنوم نے ایک جست میں قصر شیری پہنچ جانا تھا اور مجاہدین کی کمک کو خاصا فاصلہ طے کرنا پڑتا۔ کاکا بن عمر کی پوزیشن ایسی تھی جیسے دشمن کے پیٹ میں بیٹھے ہوں، اس لیے وہ دن رات اس طرح چوکنے رہتے تھے کہ انہوں نے دیکھ بھال کے لیے اپنے 3-4 مجاہدین حلوان بھیج رکھے تھے۔ ان کے ذمہ یہ کام تھا کہ حلوان یا کسی بھی طرف سے فارسیوں کی فوج آئے تو فوراً پیچھے اطلاع دے۔ آخر یہ اطلاع آ گئی۔ آگے گئے ہوئے ایک مجاہد نے پیچھے آ کر کاکا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کہ حلوان سے سوار دستے قصر شیری کی طرف آ رہے ہیں۔ ان کی اندازن تعداد بھی بتائی۔ کاکا نے یہ اطلاع ملتے ہی اپنے مجاہدین کو اس طرح تقسیم کر دیا کہ تھوڑی سی تعداد کو سامنے رکھا اور باقی سب کو مکانوں اور دیگر تعمیرات کی اوٹو میں چھپا دیا۔ ظاہر یہ کیا گیا کہ کل مجاہدین یہی ہیں جو سامنے ہیں۔ کاکا نے ایک چال یہ چلی کہ ان مجاہدین کو جنہیں انہوں نے سامنے رکھا تھا اس طرح ادھر ادھر کرنے لگے جیسے وہ بھاگ نکلنے کے راستے دیکھ رہے ہوں۔ فارسی سوار اکٹھے ہی ان کی طرف آئے۔ کاکا اپنے مجاہدین کے ساتھ بھاگنے کے انداز سے پیچھے ہٹنے لگے اور ہٹتے ہٹتے مکانوں کے قریب چلے گئے۔ لڑائی کی وجہ سے مکان خالی تھے۔ خسرو شنوم للکارتا آ رہا تھا، انہیں جانے نہ دینا، گھوڑوں تلے کچل دو، ایک ایک کو کاٹ دو۔ فارسی جب مکانوں کے قریب آئے تو چھتوں سے ان پر تیر برسنے لگے۔ تیر انداز مجاہدین کی تعداد کم تھی، اس کمی کو مجاہدین بہت ہی تیز تیر اندازی سے پورا کر رہے تھے۔ نشانہ لینے کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ فارسی سوار ہجوم کی صورت میں آ رہے تھے، کوئی تیر ضائع نہیں ہوتا تھا۔ اس اچانک اور غیر متوقع تیر اندازی سے فارسی بوکھلا اٹھے۔ اگلے سواروں نے یک لحت گھوڑے روک لیے تو پیچھے آنے والے ان سے ٹکرا کر رکے۔ جن گھوڑوں کو تیر لگتے تھے وہ بے لگام ہو کر اپنی ہی فوج کے لیے قیامت بپا کر دیتے تھے۔ فارسیوں پر یقیناً یہ خوف طاری ہو گیا ہوگا
کہ मुसलमानों की तादाद उनके अंदाजे से कहीं ज्यादा है। जब फारसियों के घोड़े आपस में फंस गए और जख्मी घोड़े बेकाबू होकर अच्छे भले घोड़ों को डराने लगे तो काका ने उन पर हमला कर दिया। खुसरो शनूम चिल्ला रहा था कि उसके सवार खुल जाएं। वो दाएं बाएं फैलने लगे ताकि लड़ने और पैंतरे बदलने के लिए जगह निकल आए, लेकिन दाएं और बाएं से उन पर मुजाहिदीन ने हमला कर दिया, जिन्हें काका ने दूर दूर मकानों की ओट में छुपा दिया था। उन मुजाहिदीन की तादाद इतनी कम थी कि वो इतने ज्यादा सवारों पर गालिब नहीं आ सकते थे। ये तो काका की गैर मामूली दलेरी थी कि उसने इतने कसीर दुश्मन से टक्कर ले ली थी। वो इस जंगी दानिश और हुनरमंदी से लड़ रहा था जो उसकी फितरत का लाजमी हिस्सा था। उसकी ये चाल खासी कामयाब थी कि उसने तीर अंदाजों को मकानों की छतों पर और दूसरे मुजाहिदीन को मकानों के पीछे छुपा दिया था। फिर भी फारसियों का दबाव कम नहीं हो रहा था, हालांकि पहले हुल्ले में उनका खासा नुकसान हुआ था। काका रजी अल्लाह तआला अन्हु हिम्मत हारने वाले सरदार नहीं थे। उनकी ललकार में जोशो खरोश बढ़ता जा रहा था, लेकिन कामयाबी मखदूश नजर आ रही थी। मुर्रखों ने लिखा है कि फारसियों का जर्नैल खुसरो शनूम पहले अपने सवारों के आगे था, फिर वो पीछे हटते हटते अपने सवारों में कहीं गायब हो गया। काका उसे ढूंढ रहे थे, लेकिन वो उन्हें कहीं नजर नहीं आता था। मार का घुमसान का था, खून रेज भी था। अचानक फारसी सवारों में ऐसी हड़बोंग मच गई जिसे कुछ देर के लिए काका भी ना समझ सके। पता उस वक्त चला जब फारसियों का कुछ तो खून इतना ज्यादा बढ़ गया कि उन्होंने भागना शुरू कर दिया। यह जलूला की कमक थी जो बर वक्त पहुंच गई थी। तादाद उसकी भी कुछ ज्यादा नहीं थी, लेकिन उन मुजाहिदीन ने देखा कि मार का लड़ा जा रहा है तो उन्होंने फारसियों पर अकब और एक पहलू से हमला कर दिया। खुसरो शनूम पहले ही बददिल हुआ जा रहा था। उसे फिरोजान का यह हुक्म अच्छा नहीं लगा था कि वो खुद बाहर नहीं आया और उसे आगे भेज दिया। उसने देखा कि उसके सवार घिर गए हैं और घोड़े अंदर ही अंदर होते हुए एक दूसरे को दबा रहे हैं और जख्मी घोड़े अपनी उछल कूद कर रहे हैं। इस पोजीशन में आकर सवार लड़ नहीं सकते थे। ये देखकर खुसरो शनूम वहां से खिसक गया। वो कोई चाल नहीं चल सकता था। मुजाहिदीन तादाद में बहुत थोड़े थे, लेकिन काका रजी अल्लाह तआला अन्हु की अकल और मुजाहिदीन के जज्बे ने फारसियों को बेबस और मजबूर कर दिया था। फारसी सवार एक एक दो दो करके मार्के से निकल कर भागने लगे और ज्यादा वक्त नहीं गुजरा था कि मैदान में फारसियों की लाशें, उनके जख्मी और उनके घोड़े इधर उधर भागते दौड़ते रह गए। मुजाहिदीन ने घोड़ों को पकड़ना और मरे हुए फारसियों और जख्मियों के हथियार इकट्ठे करने शुरू कर दिए। हुलवान दूर नहीं था। फिरोजान शहर की दीवार पर खड़ा था। उसे यकीनन ये तवक्को थी कि इतनी कलील तादाद मुसलमानों को उसके सवार कुचल कर वापस आ रहे होंगे, लेकिन उसे इक्के दुक्के घोड़े दूर दूर भागते दौड़ते नजर आने लगे। सबसे पहले खुसरो शनूम हुलवान में दाखिल हुआ। फिरोजान ने उससे लड़ाई के मुतल्लिक पूछा तो खुसरो शनूम की जुबान कांप रही थी। फिर मैदान से भागे हुए सवार शहर में दाखिल होने लगे। उनमें बहुत से जख्मी थे, उनके कपड़े खून से लाल थे। ऐसे भी थे जिनके जिस्मों में तीर उतरे हुए थे। एक तो उनकी ये हालत थी जो शहर के लोगों को डरा रही थी, दूसरी उनकी वो बातें थीं जो खौफजदगी के आलम में वो शहरियों को सुना रहे थे। काका रजी अल्लाह तआला अन्हु उनके ताक़ुब में चले गए। मुजाहिदीन घोड़े सर पर दौड़ाते गए। शहर से लोग भागने लगे। वहां जो फौज थी वो बगैर लड़े भाग उठी। ये सब मदायन और जलूला के भागे हुए फौजी थे। कुलवान भी मुसलमानों के कब्जे में आ गया।